अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद जफीर। मुल्क भर में बिजली बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। महंगाई का तूफान है, अवाम परेशान और ख़ास तौर पर कराची में पिछले 2 दिनों से मुसलसल मुजाहरे हो रहे हैं। लोग सड़कों पे निकले हुए हैं। लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा हो गई और उसके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। हुकूमत एक तरफ दावे कर रही है चूँकि IMF एक नहीं दो किस्तें दे रहा है, एक न शुद्ध दो शुद्ध। देखना यह है कि आवाम को रिलीफ मिलेगा, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ये कह रहे हैं कि जुलाई के महीने में मज़ीद महंगाई हो सकती है और अगले 3 महीने में महंगाई और ज़्यादा होगी, उसके बाद कोई रिलीफ पॉसिबल होगा। इसहाक डार साहब की वतन वापसी की खबरें भी हैं और क्या मिफ्ता इस्माइल साहब डिलीवर नहीं कर रहे और मिफ्ता इस्माइल साहब ने जो मुश्किल स्टेप लिए हैं वो उनको रिप्लेस करेंगे। ऐसा कब तक होता रहेगा कि एक मिनिस्टर आता है, वो मुश्किल बोल्ड फैसले लेता है और उसके बाद उसको कोई दूसरा रिप्लेस कर देता है। कहा यह जा रहा है चूँकि इसहाक डार साहब बेहतर मैनेज करेंगे, हुकूमत की तवक्कुआत हैं उनसे और इसी वजह से उनको ग्रीन सिग्नल दिया गया है आला क़यादत की तरफ से। इस पर भी बात करेंगे। और हुकूमत माशी पॉलिसियाँ एक तरफ IMF को खुश करने में कामयाब हुई तो दूसरी तरफ से इत्तेहादी नाराज़ होते हुए नज़र आ रहे हैं। MQM ने आज वॉकआउट किया और MQM ने बड़ी सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए और उन्होंने कहा कि ये हमारे साथ जो रवैया है हुकूमत का वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, हमारे मुतालबात पूरे नहीं हुए हैं। इससे पहले बलूचिस्तान की पार्टीज़ भी प्रोटेस्ट कर चुकी हैं और उनके भी गिले शिकवे हैं और फ्लोर पे खड़े होकर उन्होंने ये बात की कि इससे ज़्यादा तो हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में खुश थे, यहाँ पे इज़्ज़त ज़रूर मिल रही है लेकिन हमारे काम पूरे नहीं हो रहे। इस चीज़ को हुकूमत किस तरह सेटल करेगी और क्या इत्तेहादी, क्योंकि MQM अगर या बलूचिस्तान के जो इत्तेहादी पार्टियां हैं वो अगर माइनस हो जाती हैं तो हुकूमत अपना जो एतमाद है वो खो देगी और ये हुकूमत जिस तरह खान साहब ने कहा था कि मुद्दत पूरी नहीं कर सकेगी। किस तरह मैनेज करेंगे और क्या मुतालबात हो रहे हैं और इत्तेहादियों को किस तरह लेके चलना है, ये एक बड़ा इम्तिहान होगा। और पंजाब में चूँकि साथ ही साथ ज़िमनी इंतखाबात हैं और ये ज़िमनी इंतखाबात भी इस हुकूमत के लिए बड़ा चैलेंज है। सियासी बहरान, माशी बहरान और साथ ही साथ अब ज़िमनी इंतखाबात, और इस हवाले से इल्ज़ामात भी लग रहे हैं कि इसको धांधली के हवाले से इमरान खान साहब बार बार ये बात कह रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि अंपायर भी मिले हुए हैं और उसके बावजूद हम यहाँ से जो रिजल्ट्स आएंगे वो हमारे हक में होंगे, बेहतर होगा। और अब वो प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं 2 जुलाई को महंगाई के ख़िलाफ़ पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों में और इस्लामाबाद में वो खुद बराह रास्त खिताब करेंगे अपने कारकुनान के साथ। खित्ते की डेवलपमेंट की जब हम बात करते हैं तो इस वक्त बड़ी अच्छी खबर यह है कि चीन जो है वो पाकिस्तान के साथ खड़ा है और चीन ने कहा है कि आलमी तरक्की में पाकिस्तान का किरदार बहुत अहम है और हम पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने को तैयार हैं। आर्मी चीफ के साथ आज डेलीगेशन की मुलाकात भी हुई, चीनी डेलीगेशन की, और इस चीज़ का अज़्म किया गया है कि मिलकर खित्ते की डेवलपमेंट के लिए काम करेंगे। जियो पॉलिटिक्स की जब हम बात करते हैं इस वाले से, चूँकि बहुत दिनों के बाद कोई अच्छी खबर आई और पिछले कई दिनों से ज़्यादा यहाँ पे रिजीम चेंज के वाले से बातें हो रही थी और अब आहिस्ता आहिस्ता हम देख रहे हैं कि ये हुकूमत अपने आप को संभालने में और ख़ास तौर पे IMF के साथ जो मुज़ाकरात कामयाब हुए हैं उसके बाद चीज़ें बेहतर होती हुई नज़र आ रही हैं। लेकिन जब हम सियासत की बात करते हैं तो अब ये कहा जा रहा है कि शायद कोई टेक्नोक्रेट्स सिस्टम या टेक्नोक्रेट हुकूमत लाई जाएगी। इन तमाम चीज़ों में कितनी सदाकत है आज हम बात करेंगे। हमारे साथ बड़ा ज़बरदस्त पैनल मौजूद है। स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड डॉक्टर अहमद सईद मिन्हाज साहब, सीनियर दिफाई तजियाकार हैं। ब्रिगेडियर साहब खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब फुरकान हसन साहब, सीनियर तजियाकार हैं और ख़ास तौर पर IMF से के हवाले से और हुकूमत की जो पॉलिसियाँ उस पर हमेशा तनकीद करते हैं और बड़ा खुलकर बात करते हैं। फुरकान हसन साहब खुशामदीद कहते हैं आपको भी। और इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करते हैं जनाब सदीकुल फारूक साहब, सीनियर सियासतदान, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून, वीडियो लिंक पे हमें ज्वाइन करेंगे। सदीकुल फारूक साहब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं और MQM का की नुमाइंदगी के लिए उसामा कादरी साहब ज्वाइन करेंगे हमें थोड़ी देर में। MNA है, सीनियर सियासतदान है MQM पाकिस्तान। गुफ्तगू का आगाज़ ब्रिगेडियर साहब आपसे करते हैं, किस तरह देखते हैं? एक तो बड़ी डेवलपमेंट ये है कि चूँकि चीन के साथ, चीन हमारा इस वक्त सबसे बड़ा इत्तेहादी दोस्त ममालिक है और पड़ोसी तो है खैर है ही, साथ ही साथ बड़ा सपोर्टर है। उसने आज ये कहा है कि आलमी तरक्की में पाकिस्तान के किरदार को उन्होंने हमेशा अप्रिशिएट करते हैं। वो कहते हैं कि हम मिलकर इस रीजन की डेवलपमेंट पे काम करेंगे और पाकिस्तान का किरदार बहुत अहम है। किस तरह देखते हैं इस डेवलपमेंट को? थैंक यू ज़फीर साहब, आपने मैं इनवाइट किया।
چائنا اور پاکستان کی ریلیشنشپ جو ہے وہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ شہد سے زیادہ میٹھی اور ہمالیہ سے اونچی رہی. آج کی میٹنگ جو جی ایچ کیو میں ہوئی ہے اس کے اگر پرسپیکٹیو اگر پیچھے بیک گراؤنڈ دیکھیں تو حالیہ دنوں کے اندر جو برکس کی ایک میٹنگ ہوئی تھی چائنا کے اندر, برکس پلس کی, تو اس کے تناظر میں ایک پرسیپشن پھیلایا گیا کہ شاید پاکستان کو چائنا نے جو ہے وہ اس کو سائڈ لائن کر دیا اور جتنے ابھرتی ہوئی معیشتیں ہیں دنیا کی تقریباً 13 ملکوں کو برکس کے علاوہ بلایا گیا تو اس میں سے نکالا گیا. تو اس پرسیپشن کو بھی آج کی میٹنگ نے بہت حد تک میرے خیال میں کمپلیٹلی اس کو شاید زائل کر دیا. بالکل, اور میٹنگ سے ہٹ کر چونکہ برکس کے اس میٹنگ کے بعد ہی چائنا نے یہ بیان دیا ہے اور انہوں نے پاکستان کے حق میں یہ بیان دے کر, اس کا مطلب یہ ہے کہ چائنا چاہتا ہے کہ ریجن میں پاکستان کا جو کردار ہے اس کو اپریشیٹ بھی کیا جائے اور اس کو آن بورڈ بھی رکھا جائے. ایگزیکٹلی, اور میں اس سے میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جب یہ پاکستان کو جب اس میں نہیں انوائٹ کیا گیا تھا تو انڈین میڈیا نے خاص کر کے اس کے اوپر بڑا ہیون کرائم مچایا تھا کہ پاکستان کی فارن منسٹری نے کہا ہے کہ یہ انڈیا واز دی نام تو نہیں لیا تھا, منسٹری نے کہا تھا ایک ملک کی وجہ سے ہم نے جو ہے وہ پاکستان کو نہیں انوائٹ کیا. تو ان کا میڈیا یہ شاید کرنے کی کوشش کہہ رہا تھا اوپنلی کہ اٹ واز ناٹ انڈیا بٹ چائنا اور رشیا وہ بھی پاکستان کو بلانے کے حق میں نہیں تھے اور پاکستان کے اسٹیچر کو وہ افیکٹ کر رہے تھے. تو آج کی جو میٹنگ جی ایچ کیو میں چیف کے ساتھ ہوئی ہے دیٹ ہیز برائٹ قسم کے ایسے انڈیکیشن نظر آئے ہیں کہ کسی قسم کی کوئی پاکستان اور چائنا کے درمیان کوئی رفٹ کوئی نہیں رہ گئی. لیکن ہمیں ہر چیز کو اس کے پرسپیکٹیو میں رائٹلی دیکھنا چاہیے. نہیں بلانا اس کے کافی سارے ریزنز ہو سکتے ہیں کیوں نہیں بلائے. اب وہ چونکہ ریزنز کا لسٹ تو نہیں ہے لیکن چائنا کا ہمیشہ سے یہ ضرور ہے کہ وہ ڈائریکٹلی کچھ نہیں کہتا, وہ انڈیکیشن ضرور دیتا ہے, انڈیکیشن دے گا اپنے انوائنس کی, اپنے ڈسپلے کر کے, اس طرح کر کے. تو اس کے چند ایک وجوہات ہیں جو آپ کہیں گے تو میں اس کو بھی بالکل وجوہات پہ بھی آئیں گے, اور وجوہات ہونی ہیں, سارے کنسرن ہوتے ہیں. جب ریجیم چینج ہوتا ہے, حکومتیں چینج ہوتی ہیں, پالیسیاں چینج ہوتی ہیں تو بڑا مشکل ہوتا ہے چیزوں کو سنبھالنا. آپ کو لگتا ہے کہ شاید یہی وجہ تھی؟ نہیں, ریجیم چینج کے اوپر میں بڑا وثوق کے ساتھ یہ بات کر سکتا ہوں کہ چائنا کی کبھی بھی کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ افیلیشن نہیں رہی. ٹھیک, آپ رائٹ فرام 60s آپ دیکھیں کوئی پولیٹیکل پارٹی آئی ہو چائنا کا اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ وہی اسٹرانگ ریلیشن شپ رہا ہے چاہے کسی کی بھی گورنمنٹ. تو پھر مس کیوں ہوئے اس دفعہ؟ اس دفعہ مس جو ہوئے ہیں وہ کچھ اس طرح کی چیزیں لائک سی پیک کے اوپر ہماری تھوڑی سی گو سلو چلی گئی. ہم ریئلٹی چیک کے اوپر چلے گئے, جو پچھلی گورنمنٹ تھی اس نے اس کو کافی حد تک سلو کیا اور کہا کہ ہم اس کو ریئلٹی چیک کی طرف جائیں گے, جو کہ چائنا کو شاید پسند نہیں تھا. پھر آپ کے ٹیررزم جو ابھی کراچی یونیورسٹی کے اندر جو کنفیوشس اسٹیٹ کی گاڑی کے اوپر اٹیک ہوا, اس کے اوپر ان کی چائنیز کی جو نیشنل کی سیکورٹی تھی اس پہ کافی حد تک تحفظات تھے. اور ایک پرسیپشن یہ بھی پھیلائی گئی جو ابھی ہمارے وزیر خارجہ امریکہ گئے تھے تو اس میں یہ پرسیپشن وہاں کے میڈیا میں پھیلی کہ ان کے جو ابھی چائنا کے ساتھ ریلیشن شپ ہے اس میں اکنامکس جو ہے یہ اکانومی زیادہ ڈومیننٹ ہے اور جو اسٹریٹجک ہمارے تعلقات ہیں وہ شاید پیچھے چلے گئے. تو یہ وہ اس طرح کی چیزیں ہیں جس میں شاید چائنا کو میرے خیال میں پسند ہے تو اس نے انڈیکیشن آپ کو دے دی. لیکن جب یہ چیزیں ہائپر کریٹ کرنا شروع ہوئی تو آج انہوں نے بیلنس آؤٹ کیا. دیٹ سپیکس آف پاکستان's ونڈرفل ریلیشنز جو چائنا کے ساتھ. لیکن ہمیں پھر بھی اپنے فارن ریلیشن کو مزید بہتر کرنا ہوگا چونکہ چائنا وہ واحد اتحادی ہے ہمارا جو ہمارے ہر مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کھڑا رہتا ہے. فرقان حسن صاحب, جب چین ہی کی بات ہو رہی ہے, سی پیک پہ کام سلو ہوا. پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے پچھلے ایک مہینے میں 2 وزٹ کیے گوادر میں انہوں نے ترقیاتی کاموں کا جائزہ بھی لیا اور جو بریک ڈاؤن منصوبہ تھا واٹر کے حوالے سے اس کی جب انہوں نے وہاں پہ بریفنگ دی گئی تو ان کو بتایا گیا چینی آفیشلس کی طرف سے کہ ہم 3 سال ہو گئے, فیزیبلٹی مکمل تھی, بجٹ بھی رکھا گیا تھا لیکن پیسے ریلیز نہیں ہوئے جس کی وجہ سے کام شروع نہیں ہو سکا. اور بہت سارے اس طرح کے پروجیکٹس ہیں جس طرف بریگیڈیئر صاحب بھی اشارہ کر رہے تھے جن کی وجہ سے چائنا تھوڑا سا نالاں ہے ہم سے, اور پچھلی حکومت میں وہ جس طرح کام ہونا چاہیے تھا اس تیزی سے کام نہیں ہوا. ہم کیوں ایک اپنے اتحادی کو خوش کرتے ہیں یا مناتے ہیں اور 2 کو ناراض کر دیتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ دوست تو پلس ہونے چاہیے, مائنس پلس نہیں ہونا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں صفی, سب سے پہلے جو بریگیڈیئر صاحب نے ایک لائن کہی وہ بڑی پیاری ہے کہ چائنا کا کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ کوئی افیلیشن نہیں ہے. میں اس کو اگر ایکسٹینڈ کروں بات کو بریگیڈیئر صاحب کی تو چائنا کا اپنا کبھی کوئی پولیٹیکل ویژن دنیا کے لیے نہیں رہا.
चाइना का मकसद अपने 1.25 अरब लोगों को, 125 करोड़ लोगों को रोटी खिलाना है। तो आपको कभी नहीं नजर आएगा कि चाइना सीरिया के मैटर में मदाखलत कर रहा हो या चाइना किसी भी और मैटर में मदाखलत कर रहा हो। उसका टोटल मकसद होता है अपना कारोबार और उस पर फोकस करना, क्योंकि चाइना के पास कोई ऐसा निज़ाम नहीं है जिसे वो पूरी दुनिया पे नाफिज करने में इंटरेस्टेड हो, जैसे अमेरिका होता है या जैसे इस्लाम का एक निज़ाम होता है जो पूरी दुनिया पे नाफिज रहा, या जैसे रशिया का एक दौर में कम्युनिज्म का निज़ाम था जो नाकाम सही लेकिन एक टाइम तक दुनिया में, आधी दुनिया तक रहा। तो मैं ये समझता हूँ कि चाइना जैसा जो मुल्क है ना, उसको आज अमेरिका को काटिल करना है इंडिया के थ्रू। तो मुझे लगता है वो इंडिया के ज़रिए चाइना को प्रेशर में लेना चाहता है और अब हमारी बॉर्डर्स पे ज़रा वेस्ट सुकून चाहता है ताकि इंडिया फोकस होके चाइना को टफ टाइम दे सके, ताकि दुनिया में उभरती हुई मईशत को वो थोड़ा सा एक ठहराव की तरफ लेकर आए। रह गई बात जहाँ तक ताल्लुक है हमारे चाइना के रिलेशनशिप्स की, तो जाहिर सी बात है रिलेशनशिप्स मफाद की बुनियाद पे होते हैं। आप कुछ भी कर लें, चाइना बहरहाल खुद भी डॉलर की मोहताजी का, अमेरिकन रिजर्व्स में सबसे बड़ा चाइना का पैसा है। तो हम लाख कह लें कि जी चाइना से हम कोई मफाद हासिल कर लेंगे, अगेन चाइना से आपकी जितनी इंपोर्ट है वो डॉलर पे है। अगर आप यौन पे करना भी चाहें तो नहीं कर सकते, क्योंकि अगेन चाइना कहता है कि अगर तुम यौन में कर लोगे तो यौन कहां से लाओगे, चाइनीज करेंसी कहां से आएगी तुम्हारे पास, अगेन उसके लिए चाइना से लोन मांगने जाना पड़ेगा। तो वो असल जो इस वक्त इशू है ना, वो चाइना से ज्यादा वेस्ट का वो वर्ल्ड ऑर्डर है जिसके पाबंद हम हैं। अगेन वही IMF तक बात आ गई, अगेन वही बात आ गई कि आज भी आपको बजट का 45% सूद में अदा करना पड़ता है। इस दफा का भी टारगेट देखें, इन्होंने तकरीबन 4000 अरब रुपए दे दिया है, कोई मजाक नहीं है। 4000 अरब रुपए 6, 6.5, 7 हजार अरब की कलेक्शन में अगर 4000 अरब सूद में दे देंगे तो हम अपना गुजारा कैसे करेंगे? तो ये कम होने को तैयार ही नहीं है। अगेन इस निज़ाम में आपको डॉलर की जरूरत पड़ेगी। मैं 2013 में एक अमरीकी सफीर ने, जब इमरान खान और नवाज शरीफ के बारे में उनसे सवाल किया गया कि आप किसकी तरफ अपना झुकाव देखते हैं, तो उसने एक बड़ा प्यारा जवाब दिया और उसने कहा हमारा घोड़ा जमहूरियत है। अच्छा। वो जानते हैं इस जमहूरियत के घोड़े पे जो भी सवारी करेगा वो हमारे मफादात का ख्याल रखने पर मजबूर हो जाएगा, क्योंकि जो घोड़ा है वो उनका है, ये जमहूरी घोड़ा उनका घोड़ा है। उस पे आप नवाज शरीफ को बिठाएं कि इमरान खान को रिजल्ट यही निकलेगा जो आज निकलकर सामने आ गया है। मैं 2013 में भी यही बातें करता था कि आपको इस वर्ल्ड ऑर्डर से निकलने की जरूरत है। सर घोड़े की जगह कोई हाथी कैसे आएगा? कुछ तब्दीली तो लानी पड़ेगी ना। सॉरी, मैंने कहा घोड़े की जगह फिर हाथी आए कुछ। हम कह रहे हैं ये जो निजाम है ना अमेरिका का, जो हमारे ऊपर मुसल्लत है, इस निजाम से निकलना पड़ेगा। यस, अब रह गई बात घोड़े की जगह क्या आएगा, तो अब ये डिफरेंट डिस्कशन है। हम ये समझते हैं कि बीइंग मुसलमान हमने 3 बड़े आज़मों पे हुकूमत की है, इस्लाम का एक अपना रूलिंग सिस्टम है, 1300 साल वो नाफिज रहा है। ये नहीं हो सकता कि उम्मत वुजू का और नमाज का तरीका तो अल्लाह के रसूल से ले, लेकिन रियासत चलाने का तरीका एडम स्मिथ से ले या अमेरिका से ले। मैं समझता हूँ यही बुनियाद है। मैं डे 1 से यही कह रहा हूँ और मैं समझता हूँ हमें इस प्रोग्राम में अपने हदफ का तयन करना चाहिए। क्या हमारा हदफ कुछ ज्यादा डॉलर हासिल कर लेना है? क्या हमारा हदफ IMF से मजीद लोने ले लेना है? क्या हमारा हदफ मजीद सूद अदा कर देना है? नहीं, हमारा हदफ उस घोड़े को बदलना है। देखें घोड़ा, हो सकता है आपकी बातें जहां ये बात पहुंचनी चाहिए वहां शायद पहुंच रही हैं, तो इस वजह से कुछ इस तरह की बातें भी हो रही हैं कि शायद घोड़ा आप पहुंचा रहे हैं। बस बिल्कुल, हम तो करते आते इसीलिए इस दफा आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से बात पहुंच जाए। इस दफा शायद घोड़ा तब्दील करने की बातें हो रही हैं, तो लेकिन ये हम ब्रेक के बाद बात करेंगे। उससे पहले हम चूंकि चाइना पे हैं और आलमी इश्यूज पे, और सदीक उल फारूक साहब का ज़ाहिर पॉइंट ऑफ व्यू लेना बहुत जरूरी है। उनकी हुकूमत भी है, ज़ाहिर शहर इक़्तिदार में भी हैं वो, और इक़्तिदार भी उन्हीं के पास है। सदीक उल फारूक साहब बहुत शुक्रिया, अपने प्रोग्राम में वक्त दिया, खुशामदीद कहते हैं आपको। और चूंकि स्टूडियो में हमारे पास फुरकान हसन साहब और ब्रिगेडियर रिटायर्ड डॉक्टर अहमद सईद मिनहाज साहब मौजूद हैं। गुफ्तगू आप सुन रहे हैं चाइना के साथ, चूंकि चीफ साहब की जो चाइनीज डेलीगेशन था उसके साथ मीटिंग भी हुई है, और अच्छी खबर ये है कि जो ब्रिक्स का इजलास था उसके बाद चाइना ने जो बयान दिया वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की आलमी तरक्की में पाकिस्तान का जो किरदार वो बहुत अहम है, हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं और पाकिस्तान कंट्रीब्यूट कर रहा है ओवरऑल इस खित्ते की डेवलपमेंट के हवाले से। किस तरह देखते हैं चीज़ें बैलेंस होती हुई नज़र आ रही हैं ओवरऑल? जब हम इंटरनेशनल फोरम्स में देखते हैं तो ज़रा एक थोड़ा सा तनाव था पिछले 3 महीने रिजीम चेंज के बाद, और जैसा ब्रिगेडियर साहब बता भी रहे थे कि हम शायद चाइना थोड़ा सा हमसे नाराज़ भी था, नाला भी था, और गिले शिकवे भी बड़े थे उसके और बनते थे, क्योंकि उस तेज़ी से काम CPEC पे नहीं हुआ जिस तरह उनकी उम्मीदें थी और जिस तरह उनकी इन्वेस्टमेंट है। क्या कहेंगे आप? पहली बात जफीर साहब कि ये जो CPEC है
یہ کوئی چائنا کے مفاد میں ہی تو نہیں ہے نا، پاکستان کا مفاد بھی ہے. بالکل ہے سر. اگر ان 4 سال کام اس پر ہو جاتا تو شاید اگلے سال 1.5 سال میں پاکستان 8 سے 10 بلین ڈالر شاید اور اس سے بھی زیادہ سالانہ اسے آمدنی اس ایک راستے سے حاصل ہوتی ہے. نہر سویز سے بڑی چیز ہو جاتی. بالکل تو ٹھیک. اس لیے ہم نے اپنا نقصان کیا اور چائنی انویسٹمنٹ کو ٹارگٹ کیا عمران خان صاحب کے دور میں، اور اس کے لیے ایک سیل بنا دیا گیا جی. اور پھر تاک تاک کے نشانے لگائے. جیسے کہ گوادر میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب دوسرا دورہ کیا تو وہاں یہ بات سامنے آئی کہ 3 سال سے پیسے آئے ہوئے ہیں، منصوبہ منظور ہے، لیکن پی ٹی آئی کی حکومت ایک اینٹ نہیں لگنے دی. بالکل. اس لیے یہ باتیں دیکھیں، ان دوستوں کی بات سے جو چیز سامنے آئی کہ چین نے اپنی ناراضی کا اظہار کیا، یہی بات جب ایران کے ساتھ غالباً 80 ارب ڈالر کے معاہدے کیے تو وہاں چینی نائب وزیر خارجہ نے ہی صحیح یہ بات کہی کہ ایران ایسا ملک نہیں ہے جو ایک کال پر ڈھیر ہو جائے. انہوں نے یہ میسج بھی کنوے کیا. اور ظفیر صاحب یہ ہماری غلطیاں ہیں، ہم کیوں نہیں سوچتے کہ ہم نے کیا کیا ہے. ایک اور بڑی اہم بات آپ نے کی، میں یہ عرض کروں گا کہ اس وقت ہم جس صورتحال کو پہنچے ہیں، جس پہ ہمارے دوستوں نے بتایا کہ 45% بجٹ کے سود پہ ادا کرنا پڑتا ہے، اتنے % ڈیفنس پہ ادا کرنا پڑتا ہے، عوام کے لیے تو پیسہ ہی نہیں رہتا، ٹیکس وہی دیتے ہیں لیکن وہی محروم رہتے ہیں. تو اس لیے ہم اس حال کو پاکستان کیوں پہنچا، ہم سے الگ ہونے والا، ہم نے زبردستی جس کو الگ کیا بنگلہ دیش کو، وہ ہم سے کہتے تھے پٹسن، جی بڑے بنگالی پٹسن کی بات کرتے ہیں. اس کے فاریکس ریزرو جو ہیں وہ غالباً 50 بلین ڈالرز ہیں. ان کی معیشت، ان کے ٹکے کی قیمت پاکستان سے 2.5 گنا زیادہ ہے. بھائی یہ ساری باتیں تو ہمیں دیکھنی چاہیے نا. کیوں پہنچے؟ کیا ہم آئین پر عمل درآمد نہ کرنے کی وجہ سے پہنچے؟ صدیق الفاضل صاحب، افغانستان کا روپیہ بھی ہم سے مضبوط ہو گیا جہاں پہ اتنی جنگ رہی. میں نے یہی کہا. اچھا دوسری بات یہ ہے، بار بار میرے دوست بات کرتے ہیں، انہوں نے کہا جمہوریت ہمارا گھوڑا ہے. یہ ہم اس طرح سے انٹرپریٹ نہ کریں. خود علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہ کہا ہے کہ ویسٹ نے اسلام کی خدمت کی ہے ایک نظام دے کر کہ جس میں میں نے پہلے بھی کہا کہ اللہ تبارک و تعالی مشاورت کا حکم دیتے ہیں. اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی فرمایا کہ شاورہم فی الامر، یہ جو آپ کے صحابہ ہیں ان کے ساتھ مشورہ کیا کریں، انہیں شامل کریں معاملات ریاست چلانے میں. اور وَأَمَرْهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، اور مسلمانوں کے بارے میں یہ کہا کہ ان کے معاملات جو ہیں وہ مشاورت سے چلتے ہیں. وہ ہمارے ہاں جب خلیفہ تھے وہ ساری عمر خلیفہ، ایک مرتبہ منتخب ہو گئے تو ساری عمر خلیفہ. تو ایک نظام ویسٹ نے دیا 4 سال 5 سال 6 سال بعد الیکشن ہونے کا. اس میں آپ الیکشن کس طرح کرانے ہیں، ووٹر کی کوئی شرائط ہے نہیں ہے، آپ کچھ کر لیں. بریک کے بعد میں بریک کے بعد اس پہ آؤں گا سر. خدمت ہے. جی صدیق الفاروق صاحب، میں بریک کے بعد اس پہ آؤں گا، لیکن میں بریک پہ جانے سے پہلے ایک سوال، یہ چونکہ یہ ایک بڑی ڈیبیٹ ہے اور اب ٹیکنوکریٹ سسٹم کی بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید کوئی اس طرح کا سیٹ اپ لانے کی بھی بات ہو رہی ہے، اس پہ ڈیٹیل سے بات کریں گے. لیکن میں اس سے پہلے یہ چاہتا ہوں کہ معاشی پالیسیاں، اور آپ نے چونکہ بنگلہ دیش کا بھی ذکر کیا، معاشی پالیسیوں کی بھی بات تھی، اور نہ صرف معاشی بلکہ خارجہ پالیسی بھی ہماری ایسی ہونی چاہیے کہ جو بھی حکومت آئے، کل آپ اقتدار میں رہیں یا نہ رہیں، کسی اور کا اقتدار آتا ہے، یہ ڈسٹرب نہیں ہونی چاہیے. ہم نے دیکھا کہ بنگلہ دیش میں 1990 سے لے کر اب تک صرف 2 حکومتیں آئی ہیں، اور تھوڑا سا چونکہ سیاسی استحکام رہا وہاں پہ، اس سیاسی استحکام کا فائدہ یہ ہوا کہ ان کا معاشی استحکام ہوا، اور آج وہ ہم سے آگے نکل گئے اور وہ IMF سے بھی باہر نکل گئے. ہم یہ پالیسیاں کیوں نہیں دے پا رہے؟ میں چاہ رہا ہوں کوئکلی آپ اس پہ رسپونڈ کریں، پھر ہم بریک کی طرف جائیں گے. پھر کیا میسیجز ہوئے، میں اس وقت اس سیریس بات پہ یہاں نہیں کروں گا، لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ پھر اس کے بعد یہ کیا ہوا. پھر آتے ہی ایک پارٹی نے جو ہے سی پیک بند کر دیا، امپورٹس بند کر دی، وغیرہ وغیرہ. اس لیے میں یہ عرض کروں گا، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہمیں فارن افیئرس کے جو فنڈامنٹلز ہیں، اپنی اقتصادی پالیسی کی بنیادی باتیں فنڈامنٹلز، اور اسی طرح دیگر 2-4 معاملات کے فنڈامنٹلز جو ہیں
وہ طے کر لینے چاہیے, ان پر اتفاق رائے ہونا چاہیے. چھوٹی موٹی باتیں اور وہ ان میں مطلب اختلاف رائے ہو جائے, لیکن جو ریاست کے بنیادی مفادات ہیں, جن جن حوالوں سے دفاع, امور خارجہ, اقتصادیات اور اقتصادیات کے بغیر, تو میں آپ سے عرض کروں جناب وزیر اعظم نواز شریف تھے 1997 سے 99 تک, میں بھی چائنا میں بطور پریس سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر ان کے ساتھ گیا. زیانگ زمن صاحب کے ساتھ میٹنگ ہوئی, انہوں نے ایک بات کی, انہوں نے کہا دیکھیے ہمیں ہانگ کانگ مل گیا, ہم تائیوان کو بھی لے لیں گے, ٹھیک ہے, آپ کو بھی معاملات مل جائیں گے, جو آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے, آپ اقتصادیات پر توجہ دیں. وہاں سے ملائیشیا گئے, ملائیشیا کے مہاتر محمد نے کہا اقتصادی معاملات پر توجہ دیں. لی کوان یو نے کہا اقتصادی معاملات پر توجہ دیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب کریج کے پوچھتے تھے اور کہتے تھے ہماری رہنمائی کریں, انہوں نے کہا اپنی اکانومی ٹھیک کریں. اور ٹھیک ہے, بڑی اچھی بات ہے سر. یہ وہ چیز تھی جو ہم نے دیکھا کہ اکانومی پہ اس طرح فوکس نہیں ہو سکا, اور آج بھی اگر ظاہر جو وقت گزر گیا اس کو ہم واپس نہیں لا سکتے, لیکن آج بھی اگر اس پہ فوکس کر لیا جائے, ایک ہماری اچھی اور انفولڈ قسم کی معاشی پالیسی بنا دی جائے تو وہ پاکستان کے لیے بہتر ہوگی. اس پہ بات کریں گے, اور خاص طور پہ بریک کے بعد ہم اس چیز کا بھی ذکر کریں گے کہ لاہور میں کیا ہونے جا رہا ہے, خاص طور پہ پورے پنجاب میں, اور ٹیکنوکریٹ سسٹم کی باتیں کیوں ہر 2-4-6 مہینے کے بعد ہونا شروع ہو جاتی ہیں, سسٹم بدلنے کی باتیں کیوں ہوتی ہیں, اس پہ بھی بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے کمرشل بریک.